نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جہاں بھی آسمان و زمین کی تخلیق کا ذکر کیا اس کے بعد ایک کلاز ایڈ کیا فی ستت ایام، یعنی اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر بہت خوب قدرت رکھنے والے، اور اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کا فیصلہ کرتے ہیں، ارادہ کرتے ہیں کسی چیز کو کرنے کا، تو انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، تو اللہ تعالیٰ صرف کن کہتے ہیں، یعنی کہ ہو جا اور وہ چیز ہو جاتی ہے، یعنی اللہ کا فیصلہ کاف اور نون کے بیچ میں نمٹ جاتا ہے، ہو جاتا ہے. تو پھر یہ 6 دنوں کو کیوں ایڈ کیا گیا قرآن کے اندر، فی ستت ایام، 6 دنوں کے اندر؟ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وزڈم ہے، ایک بہت بڑی حکمت ہے جو میرے اور آپ کے سمجھنے کی ہے، کہ اللہ تعالیٰ ہر کام کو گریجولی پروسیجرلی کرنا سکھاتے ہیں، اور یہ ہماری سوسائٹی کا ایک بہت بڑا پرابلم ہے. ہماری زندگی کا ایک بہت بڑا پارٹ ایسے گزرتا ہے کہ ہم نے اللہ کو کبھی یاد نہیں کیا ہوتا، ہمارا اللہ سے کوئی ریلیشن شپ نہیں ہوتا، کوئی تعلق نہیں ہوتا، کوئی لنک نہیں ہوتا، کوئی کنیکشن نہیں ہوتا. اس کے بعد پھر ہمیں ایک ریلائزیشن ہوتی ہے کہ دیر سم تھنگ رانگ ان آر لائف، اور پھر ایک فروتھ پورٹل چینج آتا ہے، ایک ایموشنل اسٹیٹ آتی ہے، اور پھر ہماری نمازیں، روزے، اللہ کے ساتھ کنیکشن، ذکر، اذکار، سبحان اللہ، الحمدللہ، ایسی لائف ہو جاتی ہے ہماری، ایک دم پرفیکٹ. اور جیسے ہی وہ ایموشنل اسٹیٹ ہماری ختم ہوتی ہے، پھر ہمارا حال یہ ہوتا ہے مرہ کا لم یدعونا، ہم ایسے گزر جاتے ہیں مسجدیں دیکھ کے، قرآن دیکھ کے، اللہ کا ذکر دیکھ کے، اللہ یاد آنا، جیسے ہم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ دور، وہ گھڑیاں گزاری ہی نہیں، ہمارا جیسے اللہ کے ساتھ کوئی لنک تھا ہی نہیں. یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم نے ایک نیچرل لاء کو فالو نہیں کیا ہوتا. اللہ تعالیٰ نے قرآن بھی جب نازل کیا تو گریجولی نازل کیا، اقرأ باسم ربک الذی خلق، پھر یا ایھا المدثر، یا ایھا المزمل، پھر آخری آیت یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین. کیوں؟ تاکہ وہ چیز مینیفیسٹ ہو جائے انسان کے اندر، اور ہم اس نیچرل لاء کو فالو نہیں کر رہے ہوتے. ابھی رمضان ہم نے گزارا بہت آؤٹ کلاس پرفارمنس، جیسے ہی رمضان ختم ہوئے ہماری لائف ختم، ہمارا کنیکشن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ ختم. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اس نیچرل اسٹیشنس کو، اس نیچرل لاء کو فالو نہیں کیا ہوتا جس کے تھرو ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ اپنا کنیکشن اچھا کر سکتے ہیں. تو اسی لیے ہم نے اسی چیز کو ریوائیو کرنے کے لیے ہم نے اس لیکچر سیریز کو ڈیزائن کیا ہے، تاکہ ہم اپنا ایمان، اپنا تزکیہ، اپنا تربیت کو امپروو کر سکیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ جو ہمارا کنیکشن پہلے تھا اس کو ہم دوبارہ ریوائیو کر سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.